मुर्तद भी नहीं था। फरमाया गया वो सिर्फ वो जो होता बिदअती वो था। फरमाया उसने कहा कि मैं कुछ सुना, तो फरमाया नहीं सुनना चाहता। कहा कुरान पाक सुन लीजिए। कहा या तो टूट के चला जाए या मैं अभी उठ के चला जाता हूँ। वो चला गया और उसके बाद फिर उसके बाद उसने कहा कुरान पाक की आयत, तो ये उंगली पर इशारा करवाया और उनके अल्फाज ये हैं, हदीस पाक में आया वला निस्फा कलिमतिन, तेरी आधी बात भी नहीं सुनूंगा। क्या सुना रहा था? कुरान पाक सुना रहा था। कौन को? हजरत अल्लामा इब्ने सीरीन रज़ियल्लाहु अन्हु। फरमाया तेरी आधी बात भी नहीं सुनूंगा, या तो टूट के चला जाए या मैं चला जाऊं। वो चला गया। कारियों ने बात जो हम मस्जिद से पूछा, हुजूर कुरान पाक की आयत तो सुना रहा था, अगरचे बिदअती था, सुन लेते। फरमाया मेरे दिल में, सुनिएगा, गरीब नवाज कोर्स में आए हैं तो ईमान क्या है? सिर्फ हलवा और पूरी और पराठे और नमकीन का नाम ईमान नहीं है। ईमान बचाना है तो अल्लाह उसके रसूल के दुश्मनों से परहेज करना होगा। इसमें मुश्किलात आएंगी, ये भी पक्का है, मुश्किलात आएंगी। कहीं कारोबार में फर्क आएगा तो कहीं आपकी रिश्तेदारियों में फर्क आएगा, कहीं दोस्ती में फर्क आएगा तो कहीं खराब है। तो इसी का नाम तो बाबू ईमान है। वरना हलवा पूरी खा के जन्नत मिल गई तो फिर बड़े बाबा साहब हर एक जन्नत का तलबगार है। आला हज़रत फरमाते क्यों ताजदारो ख्वाब में देखी कभी वो शे जो आज झोलियों में हुजूर गरीब नवाज के गदायान के हैं, जो आज झोलियों में गदायान इधर की है। तो सुनो, फरमाया गया कि बाद वालों ने पूछा सवाल, क्या हुजूर कुरान पाक की आयत तो सुना रहा था, सुन लेते। फरमाया मेरे दिल में जो अल्लाह और उसके रसूल जल्ला जलालुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों से जो अदावत कूट कूट के भरी है, इसके कुरान पाक के सुनने से कहीं वो राई के दाने के बराबर कम ना हो जाता। राई के दाने के बराबर वो दुश्मनी कम ना हो जाती। मैंने नबी और रब के दुश्मन से राई के दाने के बराबर भी दुश्मनी कम होना गवारा ना करी। कौन कह रहे हैं? या अल्लामा इब्ने सीरीन मक्की फरमा रहा है। और हमारा दौर क्या है? आज हम कुरान से दूर है, आज हम हदीस से दूर है, आज हम उलमाए सालिहीन और उलमाए हक की सोहबतों से दूर है। और दावा क्या है? अगर जाकिर नाइक को सुनेंगे तो हमारा ईमान ना जाएगा, अगर हम तारिक मसूद को सुनेंगे तो ईमान ना जाएगा, तारिक जलील को सुनेंगे तो ईमान। कसम है रब्बे काबा की, आला हजरत इमाम इश्क मोहब्बत ने सिर्फ मर्ज नहीं बल्कि अमराज की एक एक दवा भी साथ में बताते गए हैं। मर्ज बताया ये, दवा बताई ये, मर्ज बताया ये, दवा बताइए। फरमाते हैं अगर ईमान बचाना है तो शर्त अव्वल ये है, पहली शर्त ये है कि उनके दुश्मनों से बचना होगा, उनके दुश्मनों से परहेज करना होगा। शादी बाद में है, नबी की मोहब्बत पहले है। शादी बाद में है, नबी का इश्क पहले है। शादी बाद में है, पहले मोहब्बत हुजूर है। ये ईमान का तकाजा है। नास क्या ये समझ बैठे हो? गरीब नवाज के उर्स में आए हो तो गरीब नवाज का पैगाम यही है। फरमाया गया पूछा, हुजूर ने पूछा, सहाबा किराम की मजलिस लगी थी। फरमाया जानते हो अय्युल अहब्बु आमाल इल्लाह? हुजूर ने एक सवाल कर दिया, सहाबा से सवाल किया, बताओ अय्युल आमाल अहब्बु इल्लाह, कौन सा अमाल रब को पसंद है? कौन सा अमल रब को पसंद है? एक मैं रिवायत और बयान करूंगा, सुनिएगा। तो किसी ने काला काइलुन ज़कात, काला काइलुन अस्सलात, किसी ने कहने वाले ने कहा नमाज, किसी ने कहा ज़कात, सब सुना। फिर उसके बाद साहबा ने कहा अल्लाह व रसूलुहु आलम, अल्लाह उसका रसूल ही बेहतर जानता है। हुजूर ने फरमाया इन्ना अहब्बल आमाल इल्लाह अल हुब्बु फिल्लाह वल बुग़्दु फिल्लाह। सबसे महबूब रब को जो अमल है, जो पसंद है, वो ये है कि तुम मोहब्बत रब के वास्ते करो और रब के दुश्मन और रब के महबूब के दुश्मन से दुश्मनी भी उन्हीं के वास्ते करो। सुनो, जंगे खंदक है, जंगे खंदक खुद रही है। फरमाया गया, हजरत इमाम इसहाक फरमाते 24 रात, बाद के अंदर आया रिवायतों के अंदर बुखारी शरीफ किताबुल मगाजी के 20 रात खंदक खुद रही, सर्दियों की रात। अल्फाज बुखारी के फी लैलतिन बारिदतिन, सख्त ठंड की रात, जिस वक्त हम लोग लिहाफ और गद्दों के अंदर सुकड़ कर सोते हैं, सहाबा किराम पेट पर पत्थर बांधकर खंदक खोद रहे हैं। फरमाया हदीस पाक है फखरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलल खंदक, हुजूर तशरीफ लाए सहाबा के पास और सहाबा किराम खंदक खोद रहे हैं। हुजूर तशरीफ लाए और उसके बाद फरमाया फइज़ल मुहाजिरून वल अंसार, फरमाया यहरिफूना, मुहाजिर और अंसार वो खंदक खोद रहे थे। तो फरमाया फलम्मा रा मा जा मिनन नसब वल जू, हुजूर ने बुखारी शरीफ के अल्फाज, जब सहाबा के अंदर प्यास और कुछ थकावट देखी,
ذرا زور سے کہہ دو جب تھکاوٹ اور پیاس دیکھی تو فرمایا اللہم عیش الآخرہ، زندگی تو پھر آخرت کی زندگی ہے، واغفر للمہاجر والانصار، مولا ان مہاجروں اور انصاروں کی مغفرت فرما دے، اللہم ان العیش عیش الآخرہ، اے اللہ عیش آخرت کی ہے، اے اللہ زندگی آخرت کی زندگی ہے، ان میرے صحابہ کو، ان میرے جانثاروں کو جو ٹھنڈ کی سخت راتوں کے اندر لوگ سو رہے ہیں، بھوک اور پیاس کی شدت کے اندر خندق کھود رہے ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرما دے۔ فرمایا الفاظ اب صحابہ کا جواب سنو، بھوک کا عالم ہے، سخت ٹھنڈ ہے، خندق کھود رہے ہیں، وقال المحبون، مجیبون صحابہ نے ایک سب نے مل کر کہا نحن الذین بایعوا علی محمد علی الجہاد، حضور ہم وہ ہیں کہ ایک جان نہیں اگر 1000 جانیں بھی ہوں تو آپ کے قدم ناز پر نچھاور کرنے کے لیے تیرے نام پہ جا فدا، مگر ایک جہاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی برا، کروں کیا کر گڑوں جہاں صحابہ کرام زندہ باد، فیضان صحابہ کرام زندہ باد، فیضان صحابہ کرام زندہ باد، اہل بیت مصطفیٰ، عرس غریب نواز زندہ باد، فیضان سرکار غریب نواز زندہ باد، فیضان شہنشاہ ہندوستان زندہ باد۔ اب مجھے انصاف سے بتاؤ یہ خندق کیا کافروں کے ساتھ اتحاد کے لیے کھود رہی تھی؟ یہ خندق کیا اخلاق کے لیے کھود رہی تھی؟ یہ خندق کیا رشتہ داریوں کے لیے کھود رہی تھی؟ خندق کھود رہی تھی کہ کفار مدینہ طیبہ پر حملہ کرنے والے ہیں ان کے لیے کھود رہی تھی۔ یہ حضور کا اخلاق ہے، یہ اخلاق حسنہ ہے۔ اب سنو کیا فرمایا صحابہ نے، نحن الذین بایعوا علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو حضور کے ہاتھ پر بک چکے، ہم تو حضور کے ہاتھ پر بک چکے، اپنی بیعت کر چکے، بایعوا ہم بک چکے حضور کے ہاتھ پر۔ اور اس کے آگے فرماتے علی الجہاد ما بقینا ابدا، جب تک زندگی ہے حضور اگر ارشاد فرما دے تو یہ کیا ہے قیصر و کسریٰ سے جنگ چھیڑ کے رکھ دیں گے۔ حضور پھر یہ کیا ہے، آپ ارشاد تو فرما دیں ہم اپنے گھوڑوں کو دریاؤں میں ڈال دیں گے، حضور ہم نے آپ پر ایمان لایا ہے، حضور ہم آپ پر ایمان لائے ہیں۔ سنو فرمایا گیا حضرت سبحان اللہ یہ عبداللہ ابن سلام تشریف فرما تھے اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما تھے۔ لوگ کہتے ہیں نا کہ آج کاروبار بھی دیکھنا ہے، یہ بھی دیکھنا ہے، وہ بھی دیکھنا ہے، صرف اللہ اس کے رسول پر اگر بھروسہ ہے نا بابو تو پھر سارے کام ہو جانے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی اور حضرت عبداللہ ابن سلام یہ ایک یہودی عالم تھے، ان کا ایمان لانے کا ایک تفصیلی واقعہ پھر انشاءاللہ وقت بھی نہیں ہے کبھی ہوگا۔ تو بیٹھے تو حضرت عبداللہ ابن سلام حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ آپس میں گفتگو ہوئی، فرمائے جو دنیا سے پہلے چلا جائے گا تو وہ بعد والے کو ہم میں، اگر تم چلے گئے تو ہم بتائیں گے، ہم چلے گئے اگر قبر میں تو بتائیں گے کہ رب کو پسند کیا ہے سب سے زیادہ، رب کو سب سے زیادہ پسند کیا ہے وہ جو چلا جائے گا۔ اتفاق ایسا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا۔ اب بعد میں حضرت عبداللہ ابن سلام نے خواب میں دیکھا، کہا کہ وہ وعدہ ہوا تھا اس کو ذرا پورا کریے۔ وعدہ کیا ہوا تھا کہ جو قبر میں جائے گا تو پھر وہاں کے حالات دیکھ کے بتائے گا رب کو پسند کیا ہے۔ تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب میں فرمایا وجدت التوکل شیئا عجیبا، وجدت التوکل شیئا عجیبا، ہم نے تو رب اور رب کے محبوب پر جو بھروسہ کیا تھا اس کو ایک یہاں پر عجیب ہی معاملہ دیکھا۔ ہم نے جو بغیر دریغ، ہم 313 تھے لیکن ہزاروں کا مقابلہ کرتے تھے، ہم چند تھے لیکن لاکھوں کے مقابلے میں آتے تھے، ہمارے پاس تلواریں نہ تھیں لیکن جنگ چھیڑ کے رکھ دی تھی، جو رب اور رب کے محبوب پر بھروسہ کر کر ہم نکلے تھے، یہ یہاں پر اس کو ایک عجیب چیز پائی ہے۔ تم بھروسہ کر کو تو دیکھو، وہاں پھل دینا یہ رب کا کام ہے، تم وہابیوں سے بچ کو تو دیکھو، تمہاری حفاظت کرنا رب کا کام ہے، تم محبت حضور کے پیمانے میں ڈھل کے تو دیکھو، حضور تمہاری خود سبحان اللہ حفاظت فرمائیں گے۔ تو معاملہ تقاضۂ محبت ہے، محبت کے اصول ہیں، محبت کے ضابطے ہیں۔ اگر صرف نعرے ہوں، اگر صرف غریب نواز کی بارگاہ میں آنا جانا ہو تو پھر جانے والے تو حضور کی بارگاہ میں بھی جاتے ہیں، سبحان اللہ، لیکن اگر ان سے محبت نہیں تو پھر وہ صرف نصیب کے چکر کی بات ہے، کوئی مطلب نہیں ہے۔ غریب نواز کے آستانے پہ آئے ہو، کیا پیغام لے کے آئے تھے غریب نواز؟
क्या पैगाम लेके आए थे? यही कि हुजूर की शरीयत पर चलना है, यही है कि हुजूर के दीन पर चलना है। अब वो गरीब नवाज ने अपने कश्फ व करामात से जाहिर किया। उस वक्त वहाबियत ना थी जब गरीब नवाज लाए थे, आज तशरीफ लाए थे, देवबंदियत ना थी जब गरीब नवाज तशरीफ लाए थे, ये फिरके ना थे। तो जो थे तो उनको कश्फ व करामात से आपने दिखाकर ईमान मुशर्रफ इस्लाम किया। और जब आला हजरत इमाम इश्क व मोहब्बत रसूल से कह दो आप तशरीफ लाए तो वहाबियत भी थी, देवबंदियत भी थी, नजदियत भी थी, नदवे का फितना भी था, तरह तरह के फितने थे। और हर एक फितने का अगर सद्दे बाप 14वीं सदी हिजरी में, और मैं ये कहता हूँ, और मैं कौन होता हूँ कहने वाला, बल्कि उलमा कहते हैं 14वीं सदी हिजरी ही नहीं बल्कि आने वाली सदियों तक एहसान आला हजरत का कौम पर रहेगा। लेकिन आला हजरत का एहसान जमाने पर रहेगा। आला हजरत ने सिर्फ हलवा पूरी नहीं खाई थी, आला हजरत ने सिर्फ हड़मे माडे नहीं खाए थे और सुन्नियों को शियारे सुन्नियत की तरफ तरगीब भी दिलाई थी। लेकिन बताया था वहाबियत ये है, यहाँ पर बच्चों, देवबंदियत ये है, इस पर शिद्दत ये है, राफिजियत ये है, इस पर शिद्दत ये है, इसलिए कि अगर मोहब्बत का दावा है तो फिर उनके दुश्मनों से अदावत का भी दावा होना चाहिए। उसूल ये है, जितनी कद्र, जितनी ज्यादा तुम्हें हुजूर से मोहब्बत होगी उतना ही ज्यादा हुजूर के दुश्मनों से अदावत भी होगी। ये उसूल है मोहब्बत का, ये अपने आप है। एक चीज बढ़ेगी तो इधर अदावत भी बढ़ेगी, मोहब्बत हुजूर की बढ़ेगी तो इधर अदावत भी हुजूर के दुश्मनों से बढ़ना, ये एक लाजिम अमर है। अब अगर मामला ये हो हुजूर की मोहब्बत के दावे हो और उसके बाद गरीब नवाज की हाजिरी हो और शादियों के अंदर वहाबी आए, देवबंदी आए और उसके बाद उनके साथ खाना और पीना हो, अलग अलग आपके रिश्ते और नाते हो, अलग अलग आपके मुसाफिर और मानते हो, तो बाबू आला हज़रत फरमाते हैं वहाँ नहीं बात बनाने की मजाल है, सारा इकरार है। हाँ, क्या होना उनको रहम आए तो आए, वरना वो कड़ी मार है, क्या होना है, दिल हमें तुमसे लगाना ही नहीं था। हाँ, अल्लाह फरमाते लगाना ही नहीं था, दिल तो उससे लगाना था जिसके सदक़े में हम पैदा किए गए। माँ जब इकलौते को छोड़े आ कह के बुलाते ये है। हाँ, वो दिन भी याद रखो, माँ जब इकलौते को छोड़े आ कह के बुलाते ये है। ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं, मिलाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बाबू बारगाह में आए हो और मैं बातें बहुत है, रिवायात जहन में बहुत है, वक्त भी मुख्तसर है। गरीब नवाज के आस्थाने पे आए हो, दुआ करो गरीब नवाज का आस्थाने पर हमारी हाजिरियाँ सलामत रहे, आस्थानों के सदक़े में हमारा ईमान बचा रहे। सबसे पहले कोई दुआ करो तो बाबू दुआ करो कि मौला ईमान पर हाजिर। बहुत हालात नाजुक है, एक फिरका खत्म नहीं होने पाता, दूसरा आ जाता, दूसरा नहीं होने पाता खत्म, तीसरा आ जाता, वो ततीरियत खबीस, वो मरदूदियत, वो खत्म ना होने पाई, एक नए नए फितने आने। मकसद ये है हर एक फितने का सद्दे बाब, उनसे आपको बचना। ये बाबू अच्छा ये कह लो आप कि हजरत हम तो वहाबियों से बड़ा बचते हैं, हजरत के ऊपर एहसान थोड़ी करते हो बाबू, वो तो आप उसको उसका सिला उसका अज्र आपको कब्र में मिल जाना है। हाँ, किसी पर एहसान नहीं। वो आप बताने का मकसद ये वहाबियत से बचना तो वो भी हुजूर के लिए बचना है, हमारे लिए नहीं। जो बंदे से बचना तो हुजूर के लिए बचना, हमारे लिए नहीं। राफिजियत से बचना तो वो सहाबा के लिए बचना, हमारे लिए। हाँ, ये ईमान है और ये तकाजा ईमान है। तो बाकी बाबू आला हज़रत ने फरमा दिया कि वहाँ नहीं बात मनाने की मजाल, सारा इकरार है, क्या होना है आखिर वो कि उन्हें जाना उन्हें माना, बस उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, नतीजा लिल्लाहिल हम्द में मुसलमान। हज मेरी है मुल्के हिंद नूरानी मोइनुद्दीन, हज मेरी है मुल्के हिंद नूरानी मोइनुद्दीन। सारे लोग अच्छा है मार क्या क्या हो गया कि ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, भला नहीं होगा, भला नहीं होगा। गरीब नवाज का हुक्म चलता है, हुक्म चलता है गरीब नवाज। सब लग गए वो आओगे तो ये टेस्ट होगा, वो टेस्ट होगा, परेशान किए जाओगे। रोकने वाले सब लग गए, रोक पाए नहीं। खाली ये नहीं लगे, ये तो आज लगे, इससे पहले जमात इस्लामी लगी, तबलीगी जमात लगी, वहाबी लगे, देवबंदी मदार पे मत जाओ, शिरक है।
اجمیر کلیئر بہرائچ جانا اتنا بڑا شرک معاذ اللہ، جیسے کسی مسلمان لڑکی کے ساتھ بلاత్కాر کرنا معاذ اللہ، وہاں جانا قبر پوجا کرنا، پتہ نہیں کیا کیا ڈرامے انہوں نے کرے، ساری کوششیں کری، تبلیغی جماعت کے لیے پھرتے رہے گھر گھر، کندھے پہ لادھے بستر اور وہ حساب ہے اپنا سامان، گھروں گھروں گاؤں گاؤں گئے، روک پائے نہیں روک پائے، کیوں؟ بلانے والے موجود ہیں۔ اعلیٰ سرکار ایک جگہ فرماتے ہیں کہ سن لے اعدا، دشمن سن لے تو کان کھول کے، میں بگڑنے کا نہیں، میں بگڑنے کا نہیں۔ کیوں حضور آپ کیوں فرمانا؟ آپ کے پاس کوئی طاقت ہے فرمانا؟ ہاں، وہ سلامت ہے بنانے والے، وہ سلامت ہے بنانے والے، وہ سلامت ہے تو میں بگڑنے کا نہیں۔ سب کچھ کر لیا، حکومت جس کی تھی یہاں پہ اس نے لگا دی پابندی، اور غریب نواز نے کہا حکومت کسی کی ہو حکم میرا چلے گا، میری حکومت لگایا کرے کہ اجمیر شریف کوئی نہیں آئے گا، یہ ٹیسٹ ہوگا وہ ٹیسٹ ہوگا، اور جب میرا حکم ہوگا تو کوئی ٹیسٹ نہیں ہوگا، دیوانے خود بخود چلے آئیں گے، بندیاں ٹوٹ جائیں گی، دائرے ٹوٹ جائیں گے، سب ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ غریب نواز کے بلانے کی دینا جو ہم آپ یہاں حاضر ہیں، سرکار غریب نواز نے بلا لیا، ورنہ حکومت لگ گئی تھی کہ نہیں آنے دیا جائے گا۔ حکومت میاں کسی کو ہو، حکم غریب نواز کا چلتا ہے، فرمان اور حکم جو ہوتا ہے یہی کا چلتا ہے۔ چادر بھی مودی کیا آپ نے دیکھا، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اعلیٰ سرکار ایک جگہ فرماتے ہیں کہ ستم کوری وہابی رافضی کی کہ ہندو تک تیرا قائل ہے یا غوث۔ مودی کی چادر آ گئی، وہ چٹیا والا نہیں، وہ پورا تو اس نے سب کچھ رکھ لیا، آپ دیکھیے نا سب پورا بن گیا سب کچھ، اس کی کیا کیا معاملات ہے سب آپ کو پتا، مگر چادر اس کی بھی آ گئی۔ کیا سمجھا؟ مقصد یہ کہ وہابی دیوبندی ان سے برے ہیں، وہ چوٹی والی کی چادر آ گئی، اور داڑھی والا خبیث دیوبندی یہ فتویٰ ٹھوکتا رہا چادر لے جانا شرک ہے۔ غریب نواز نے کہا تیرا دماغ خراب، اگر تو چادر نہیں لائے گا پردھان منتری چادر بھیجے گا میرے۔ جو کچھ انڈیا گورنمنٹ سے چاہیے جس کو، وہ گورنمنٹ سے لے، اور گورنمنٹ کو جب چاہیے ہوگا تو غریب نواز سے لے، سب کا ملے گا گورنمنٹ سے، اور گورنمنٹ کو جب ضرورت پڑے گی تو یہی دربار ہے غریب نواز کا۔ آپ دیکھیے شاہجہانی مسجد ہے، کیا مطلب؟ یعنی شاہجہاں بھی آ چکے، اکبری مسجد ہے، کیا مطلب؟ وہ بھی آ چکے ہے نا، حضرت اورنگزیب بھی آ چکے، مطلب کیا؟ یہ بادشاہ تھے، ان کو کائے کی ضرورت تھی؟ ملک ہندوستان کے بادشاہ تھے، یہ ووٹ پڑھنے کے بعد بادشاہ نہیں ہوئے تھے، کرسی پہ ایسے بیٹھے تھے، کوئی ہٹا نہیں سکتا، مگر انہیں پتا تھا حضور غریب نواز یہ سب رعایا ہیں، ان کو ضرورت پڑتی ہے تو شہنشاہ کے پاس آتے ہیں، مجھے دیتا ہے، شاہجہاں دے دیا، اکبر نے دے دیا، اور سلطان اورنگزیب نے دے دیا، حضور ہم کو ضرورت پڑتی ہے تو آپ سے مانگیں، ان کے لیے ہم کر دیتے جو کچھ کرنا ہوتا ہے۔ حضور ہم جب خالی ہوتے ہیں، بھیک مانگنا ہوتی ہے تو دربار غریب نواز میں آتے ہیں، آتے نہیں ہیں بلکہ اپنی نشانی یہاں شاہجہانی مسجد، اکبری مسجد بنا کے، اکبری گیٹ جس کو آپ بلند دروازہ کہتے ہیں اس کے پیچھے ہے نا، یہ پہلا والا نظام گیٹ، ساری چیزیں یہ بنا کے یہ بات ہمیشہ کے لیے ثابت کر دیتے ہیں، دیکھنا زمانہ ہمارے پاس آیا کرتا تھا اور ہم سرکار غریب نواز سے مانگنے جایا کرتے ہیں۔ یہ بادشاہوں کے بادشاہ تبھی سبحان اللہ فرماتے ہیں، سبحان اللہ تیرے در کی گدائی بادشاہی ہے زمانے کی، تیرے در کی گدائی بادشاہی ہے زمانے کی، فقیر رشک سلطانی معین الدین اجمیری، فقیر رشک سلطانی معین الدین اجمیری، برستا ہے مدینے کا سکینہ تیرے روزے پر، برستا ہے مدینے کا سکینہ تیرے روزے پر، جلووں سے تو نورانی معین الدین اجمیری، جلووں سے تو نورانی معین الدین اجمیری، کرتے ہیں شان زمانہ ایک مدت سے کیا کرتے ہیں شان زمانہ ایک مدت سے، تیرے در کی نگہبانی معین الدین اجمیری، تیرے در کی نگہبانی معین الدین اجمیری، نہ چھوڑے ساتھ خوش کر کا رہے سایہ فگن سر پر، نہ چھوڑے ساتھ ہم سب کا رہے سایہ فگن سر پر، تمہارا فیض روحانی معین الدین
اجمیری تمہارا فیض نورانی معین الدین اجمیری بسا ہے قامت زیبا حامی سنت اعلی حضرت چشم تمنا محو سراپا حامی سنت اعلی مانا رب نے تجھ کو یگانا مانا رب نے تجھ کو یگانا گایا جب نے تیرا ترانہ گایا جب نے تیرا ترانہ مانے ہے تجھ کو سارا زمانہ حامی سنت اعلی چیخ پڑے چوٹی کے بابڑے چیخ پڑے چوٹی کے بابڑے پھاڑ دیے ہر ایک کے جبڑے پھاڑ دیے ہر ایک کے جبڑے خنجر حق کا خوب چلایا حامی سنت اعلی فانی فی اللہ باقی باللہ فانی فی اللہ باقی باللہ چشم کرم ایوب پہ للہ چشم کرم سب پر للہ مرشد برحق قبلہ کعبہ حامی سنت اعلی حضرت شیر سنت رہنما حشمت علی خاں قادری شیر سنت رہنما حشمت علی خاں قادری مظہر احمد رضا حشمت علی خاں قادری اہل سنت کا سہارا ہند میں باد رضا اہل سنت کا سہارا ہند میں باد رضا ہے ہمارا ہی پیا حشمت علی خاں قادری ہے ہمارا ہی پیا حشمت علی خاں قادری اہل سنت کو بچایا گمراہی سے آپ نے اہل سنت کو بچایا گمراہی سے آپ نے رہبر راہ خدا حشمت علی خاں قادری رہبر راہ خدا حشمت علی خاں قادری صوفی کیے سایہ فگن ہم پر رہے اے دعا صوفی کیے سایہ فگن ہم پر رہے مظہر احمد رضا حشمت علی خاں قادری مظہر احمد رضا حشمت علی خاں قادری آستہ مشاہد کا رشک باغ جنت ہے آستہ مشاہد کا